سيدي بلد آدم خير الأنام اس پہ لاکھوں درود اس پہ لاکھوں سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بچے خیریت سے ہو الحمدللہ پیارے بچوں سبق یاد ہو گیا جی حضرت ماشاء اللہ چلو رحمت اللہ تم سورہ قاریہ سناؤ حفظ سورہ قرآن کریم کی کسی سورہ کے یاد کرنے کو حفظ سورہ کہتے ہیں سورۃ القارعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية ما شاء الله چلو صدف تم بتاؤ تنوین کسے کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں دو زبر کی تنوین کی مثال بتاؤ دو زبر کی تنوین کی مثال ان الف نون دو زبر ان بن با نون دو زبر بن تن تا نون دو زبر تن ماشاء اللہ چلو فرحان تم اسلامی معلومات سناؤ اسلامی معلومات تعریف دین اسلام کی باتیں جان لینے کو اسلامی معلومات کہتے ہیں تم اپنا سر کس کے سامنے جھکاتے ہو ہم اپنا سر صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکاتے ہیں قرآن کس کی کتاب ہے قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے قرآن کیا سکھاتا ہے قرآن دنیا اور آخرت کی تمام بھلائی سکھاتا ہے کیا مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے ہاں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے ماشاء اللہ چلو اماما تم دعا و سنت سناؤ دعا و سنت تعریف اللہ سے مانگنے کو دعا اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سنت کہتے ہیں سونے کی سنت نمبر ایک عشاء کے بعد جلدی سونے کی فکر کرنا دنیا کی بات نہ کرنا نمبر دو سونے سے پہلے کپڑے تبدیل کرنا نمبر تین باوضو سونا نمبر چار تین مرتبہ بستر جھاڑ کر سونا نمبر پانچ تین تین سلائی سرما لگانا نمبر چھ تین مرتبہ استغفار استغفر اللہ حل عظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الی پڑھنا نمبر سات تسبیح فاطمہ سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمدللہ 33 مرتبہ اللہ اکبر 34 مرتبہ پڑھنا نمبر آٹھ سورہ اخلاص سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنا نمبر نو داہنی کروٹ قبلہ رخ لیٹ کر ہاتھ رخسار گال کے نیچے رکھنا نمبر دس پیٹ کے بل اوندھا نہ لیٹنا نمبر گیارہ سونے کی دعا اللہم بسمک
اموت و احیا پڑھنا۔ ماشاء اللہ، چلو ایان تم عقائد سناؤ۔ عقائد، آدمی جن دینی باتوں پر دل سے یقین رکھتا ہے ان کو عقائد کہتے ہیں۔ سبق نمبر 4، ایمان مفصل۔ آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ والشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت۔ ترجمہ: میں ایمان لایا اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر اور قیامت کے دن پر اور اس بات پر کہ اچھی اور بری تقدیر اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہوتی ہے اور موت کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے پر۔ ماشاء اللہ، چلو عاقب تم دعا سنت سناؤ۔ دعا و سنت، تعریف: اللہ سے مانگنے کو دعا، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سنت کہتے ہیں۔ اذان کے وقت کی دعا سناؤ۔ اذان کے وقت کی دعا: اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدًا عبدہ ورسولہ، رضیت باللہ ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دینا۔ ترجمہ: میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہے۔ میں اللہ کے رب ہونے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے اور اسلام کے دین ہونے پر راضی ہوں۔ وضو کے بعد کی دعا سناؤ۔ وضو کے بعد کی دعا: اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ ترجمہ: میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اے اللہ، مجھے توبہ کرنے والوں میں سے کر دیجئے اور مجھے پاک و صاف لوگوں میں سے کر دیجئے۔ سواری پر سوار ہونے کی دعا سناؤ۔ سواری پر سوار ہونے کی دعا: سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ ترجمہ: پاک ہے وہ ذات جس نے اس سواری کو ہمارے قبضے میں دے دیا، ورنہ ہم اس کو اپنے قابو میں کرنے والے نہ تھے، اور بلا شبہ ہم کو اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ ماشاء اللہ، چلو نسیم تم مسائل سناؤ۔ مسائل، تعریف: دین کی وہ باتیں جن میں عمل کا طریقہ یا اس کا صحیح اور غلط ہونا بتایا جائے، اور مسائل کہتے ہیں۔ سبق نمبر 1، وضو کے فرائض: وضو میں 4 فرض ہیں۔ نمبر 1، پیشانی کے والوں سے تھوری کے نیچے تک، ایک کان کی لو سے دوسری کان کی لو تک پورا چہرہ ایک مرتبہ دھونا۔ نمبر 2، دونوں ہاتھوں کو کہنیوں سمیت ایک مرتبہ دھونا۔ نمبر 3، ایک مرتبہ چوتھائی سر کا مسا کرنا۔ نمبر 4، دونوں پاؤں کو ٹکنوں سمیت ایک مرتبہ دھونا۔ نوٹ: ان اجزاء کو دھوتے وقت بال برابر بھی جگہ سوکھی نہ رہے، ورنہ وضو نہیں ہوگا۔ ماشاء اللہ، چلو اسامہ تم عربی سناؤ۔
تعریف عربی رب کی زبان کو عربی کہتے ہیں. ہفتوں کے دن یوم الاحد اتوار، یوم الاثنین پیر، یوم الثلاثاء منگل، یوم الاربعاء بدھ، یوم الخمیس جمعرات، یوم الجمعہ جمعہ، یوم السبت سنیچر. ماشاءاللہ، چلو سبق آگے بڑھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا و سنت، دعا و سنت. اللہ سے مانگنے کو، اللہ سے مانگنے کو دعا، دعا. اور ہمارے نبی، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو، طریقے کو سنت کہتے ہیں، سنت کہتے ہیں. مسجد میں داخل ہونے کی دعا، مسجد میں داخل ہونے کی دعا. اللہم افتح لی، اللہم افتح لی ابوابا، ابوابا رحمتک، رحمتک ترجمہ، ترجمہ. اے اللہ، اے اللہ تو میرے لیے، تو میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. چلو کھڑے ہو کر سبق یاد کرو. دعا و سنت، دعا و سنت تعریف، اللہ سے مانگنے کو دعا، اللہ سے مانگنے کو دعا. اور ہمارے نبی، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو، طریقے کو سنت کہتے ہیں، سنت کہتے ہیں. مسجد میں داخل ہونے کی دعا، مسجد میں داخل ہونے کی دعا. اللہم افتح لی، اللہم افتح لی ابوابا، ابوابا رحمتک، رحمتک ترجمہ، ترجمہ. اے اللہ، اے اللہ تو میرے لیے، تو میرے لیے اپنی رحمت کے، اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، دروازے کھول دے. چلو چھٹی. سیدِ ولد آدم خیر